والحمد لله الله أكبر والصلاة والسلام على سيدنا محمد نور الله الأنور وعلى آله المطابيع القرر وأصحابه السجد وأصحابه السرج الزهر أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم تمام أدلات عقيدة کے ساتھ اور پوری سنجیدگی برقرار رکھتے ہوئے بارگاہ رسالت میں نظرانے درود و سلام پیش کر لیں اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم رفیقان گرامی ایک آیت کریمہ میں نے پڑھی اس میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا اے ایمان والوں پرہیزگار بنو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ اے ایمان والوں یہ خطاب صرف مومن سے ہے غیر مومن کو خطاب نہیں ہے اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین تو اس لیے سمجھ لو کہ ایمان والے ہو تو پرہیزگاری اختیار کرو مگر ایمان اور پرہیزگاری کے بعد تمہارے لیے یہ ضروری ہے کہ سچوں کا دامن تھا کیا کرنا چاہیے اس بات پر غور کرو نجات کے لیے ایمان کافی ہے تقویٰ کافی اس کے بعد کل میں کھا دیتے کیوں کہا گیا اس کی وجہ یہ ہے کہ ایمان اور تقویٰ ہے مگر اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں کہ ایمان باقی رہے گا یا شیطان آتا چلے گا تقویٰ قائم رہے گا یا ہوا ہو جائے گا اس لیے جس کو اپنا ایمان اور اپنا تقویٰ قائم رہتا ہے اسے محبوبہ نے لانے کا دامن پکڑنا پڑے گا ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ جب تک یہ نہیں ہوگا اس وقت تک نہ ایمان کی کوئی ضمانت اور نہ کوئی اچھے عمل کی کوئی ضمانت اگر کوئی آدمی آدمی اس نے خاتمہ چاہتا ہے ایمان پر اس کی موت ہو اگر یہ چاہتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ان لوگوں کا دامن تھامے جو اللہ سے جڑے رسول اللہ کی غلامی میں اسی لیے میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یا رسول اللہ تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا وہ کیا بدل سکے جو یہ سراغ دیکھ سکے آخری بات یہ بھی کہوں گا کہ ان سے ملنے کی اور صورت کیا ان سے ملنے کی اور صورت کیا ملنے والوں سے راہ پیدا کر ملنے والوں سے راہ پیدا کر جب تک اللہ والوں سے نہیں جڑو گے سچے ایمان والوں سے میرے کہنے کا آخری جملہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس زمانے میں سچوں کا احمد رضا کرنا ہے جو مطلب اعلیٰ کرتے جڑا ہے انشاءاللہ ایمان اسے ایمان کے ساتھ اس کو اسے خاتمہ ملے گا سمجھے اس لیے اس پر قائم رکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس لیے زندہ نہیں دنیا میں بھیجا کہ ہم تجارت کریں زراعت کریں بلکہ یہ سب ذیلی چیزیں ہیں اصل مقصود اللہ تک اور ان کے رسول تک پہنچنا اور یہ پہنچانے کا کام اس زمانے میں امام احمد رضا کو سپرد کر دیا گیا ہے ہم سب ان کی غلامی کی وجہ سے آج اس قابل ہیں کہ لوگ دست بوسی کر لیتے سمجھ گئے اس لیے جس کو اللہ کی بارگاہ میں مقبولیت چاہیے وہ مرید کسی کا ہو شادی سے کسی کا ہو محبت اعلیٰ کرتی اتنا رہے اور حضرت گلزار ملت میں جہاں جہاں ان کے ساتھ رہا ہر جگہ میں نے یہی دیکھا کہ آپ نے اعلیٰ حضرت کا دامن سب پہ حاصل کیا ان کی محبت سب کے دل میں پیوست کر دی اس لیے میں ان کی قدر بہت زیادہ کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی اس خدمت کی وجہ سے ان کو بلند ترین تاج سے نوازے السلام علیکم ورحمۃ اللہ